اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا نام صداقت علی عباسی ہے میں راولپنڈی پنڈوڑا کا رہائشی ہوں عرصہ 8 سال سے میں گھر بھر اسی میں ستارے کا کام کر رہا ہوں اگر مجھے قرض مل جائے تو میں اس کام کو مزید بڑھا سکوں تاکہ میری آمدنی میں خاطر خواہ اضافہ ہو سکے